السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم بہت سارے لوگوں کی جانب سے ایک سوال جو بار بار معلوم کیا جاتا ہے کہ ہمیں قضا نماز کب پڑھنی چاہیے، کس وقت میں ہم قضا نماز نہیں پڑھ سکتے. یہ آج اس مسئلے کو ہم آسان الفاظ میں، آسان زبان میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں تاکہ آپ کے لیے صحیح بات سمجھ کر کے اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے. یاد رکھیں، کوئی بھی نماز تین وقتوں میں پڑھنا جائز نہیں ہے. طلوع شمس، غروب شمس اور زوال شمس، یہ تین وقت ایسے ہیں جن میں کوئی بھی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. اب ان تین وقت میں کس وقت یہ ٹائم ہوتا ہے، کتنی دیر پہلے نہیں پڑھ سکتے، کتنی دیر بعد میں نہیں پڑھ سکتے، اس سلسلے میں میں بنوری ٹاؤن جامعہ علوم اسلامیہ کا ایک فتویٰ پیش کر رہا ہوں، اس کی عبارت پڑھ کر کے سنا رہا ہوں تاکہ آپ کے لیے بات سمجھنا آسان ہو جائے. کہتے ہیں، قضا نماز تین مکروہ اوقات کے علاوہ ہر وقت پڑھی جا سکتی ہے. تین مکروہ وقت ہیں، ان تین مکروہ وقت کے علاوہ ہر وقت پڑھی جا سکتی ہے. وہ تین مکروہ وقت کون سے ہیں؟ اس میں سے پہلا ہے طلوع شمس، یعنی سورج نکلتے وقت، سورج نکلتے ٹائم قضا نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. یعنی جس وقت سورج طلوع ہونا شروع ہو اس وقت سے لے کر کے جب تک سورج ایک نیزے کی بقدر بلند نہ ہو جائے، تقریباً اس کا ٹائم 10 منٹ ہوتا ہے، اس وقت تک قضا نماز نہیں پڑھنی چاہیے. جب سورج نکلنا شروع ہو اس وقت سے لے کر کے اگلے 10-12 منٹ تک کوئی قضا نماز نہیں پڑھنی چاہیے. تو طلوع شمس یعنی جب سورج نکلنا شروع ہو، جس وقت سے نکلنا شروع ہو رہا ہے اس وقت سے لے کر کے اگلے 10-12 منٹ تک کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے، پہلا وقت ہو گیا. دوسرا ہے استوائے شمس، یعنی نصف النہار کا وقت. جب سورج دوپہر میں بالکل سینٹر میں ہوتا ہے اس کو استوائے شمس بولتے ہیں، یعنی جب دوپہر کے وقت سورج بالکل سر پر آ جائے، احتیاطاً اس سے 5 منٹ پہلے اور 5 منٹ بعد نماز نہیں پڑھنی چاہیے. یہ بھی تقریباً 10 منٹ کا وقت ہے. یعنی سورج بالکل جب سینٹر میں ہو، بیچ میں ہو، تو اس وقت سے 5 منٹ پہلے اور 5 منٹ بعد میں کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے. وہ زوال شمس کا ٹائم ہوتا ہے، سورج کے سینٹر میں ہونے کا اور سورج کے ڈھلنے کا ٹائم ہوتا ہے، لہذا اس سے وقت بھی 10 منٹ احتیاطاً نماز نہیں پڑھنی چاہیے. اور تیسرا ہے غروب شمس، سورج ڈوبتے وقت، یعنی عصر کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے جب زرد پڑ جاتا ہے، جب سورج چھپتا ہے، غروب ہوتا ہے تو چھپنے سے پہلے، زرد ہونے سے پہلے سورج زرد اور پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے، سورج کی ٹکیا پیلی ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس وقت سے لے کر کے سورج غروب ہونے تک کوئی نماز نہ پڑھی جائے. جب سورج کی ٹکیا زرد ہونا شروع ہو جائے اس وقت سے لے کر کے پورا سورج ڈوبنے تک کوئی نماز نہ پڑھی جائے. یہ تین مکروہ وقت ہیں، ان تین مکروہ وقت کے علاوہ کبھی بھی آپ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں. ان تین مکروہ وقت میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، نماز نہیں ہوگی. میں نے یہ پڑھ کر کے آپ کو آسان کرنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے مثال سے واضح کرنے کے لیے سنایا ہے تاکہ بات آپ کی سمجھ میں آ جائے اور سمجھ کر کے آپ صحیح بات پر عمل کریں. دوستوں سے شیئر کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.